اسسٹنٹ کمشنر ڈیرہ مراد جمالی غلام حسین بھنگر نے کہا ہے کہ کرونا کے خلاف لاک ڈاؤن پر سختی کے ساتھ عمل کا سلسلہ جاری ہے، قانون کے خلاف ورزی کرنے والے کسی بھی شہری کو رعایت نہیں دی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ مشکل وقت میں ذخیرہ اندوزوں اور منافع خوروں کے خلاف بلا تفریق کاروائیاں جاری ہیں، عوام کی مجبوریوں سے فائدہ اٹھانے والے قانون کی گرفت سے بچ نہیں سکتے، حکومت مستحق افراد تک راشن پہنچانے کے لیے ہر ممکن اقدامات کر رہے ہیں۔